الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن الله تعالى يقول في كتابه: إنا كل شيء خلقناه بقدر. سامعین کرام و ناظرین ذی احترام، آج کا موضوع ہے ایمان بالقدر. ایمان بالقدر ارکان ایمان میں کا چھٹا اہم ترین رکن ہے. چکا ہے اللہ پاک نے قرآن عظیم میں فرمایا کہ ہم نے ہر چیز کو پیدا کیا ہے. یہ بات یاد رہے کہ قدر معنی یہ ہے کہ اللہ جل وعلا نے کائنات کی تمام اشیاء کو اپنے علم سابق، جس کو اس نے کتاب مبین میں لکھ رکھا ہے، اپنی مشیت سے اس کا خلق و ایجاد کرتا ہے. ہوتی ہیں جو کچھ پیش آتا ہے، جو نہیں پیش آتا ہے، سب کچھ اللہ تعالی کے علم سابق کے مطابق ہے کہ اللہ تعالی اس کو پہلے سے جانتا ہے، ہمیشہ سے جانتا ہے. اس کا تو علم ہر شے کو محیط ہے ہی، اور اس کے علم محیط کے دلائل کتاب و سنت کے اندر بہت زیادہ ہیں. اور یہ کہ اللہ تعالی نے ان تمام باتوں کو لکھ دیا ہے. وَكُلَّ شَيْءٍ أَحْصَيْنَاهُ فِي إِمَامٍ مُبِينٍ ان ذلك فی کتاب ان ذلك علی اللہ یسیر. دلائل کے انبار ہے کتاب اللہ میں. اور ساتھ ہی ساتھ یہ بات کہ جو کچھ اس دنیا میں وقوع پذیر ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے، وہ سب اللہ کی چاہت اور اس کی مشیت کے مطابق. اسی میں یہ بات کہ اللہ ہی تمام تر اشیاء کا خالق و موجد ہے. ایمان بالقدر کے بھی دو درجات ہیں، ایک اجمالی اور دوسرے تفصیلی. اجمالی کا مطلب یہی ہے کہ بندہ اس بات کا یقین کامل رکھے کہ دنیا کے تمام تر حوادث و وقائع جو کچھ پیش آ رہے ہیں یا نہیں پیش، سب کو اللہ تعالیٰ پہلے سے جانتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کو لکھ رکھا ہے. اللہ تعالیٰ ہی کی چاہت، اسی کی مرضی، اسی کی مشیت ہی سے چیزیں ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی ہیں. اور اللہ ہی تعالیٰ تنہا اکیلا آسمان و زمین وما بینہما کا اور کل کائنات کا خالق ہے. اگر ایک عام انسان مومن اسی قدر ایمان رکھتا ہے تو یہ کہا جائے گا کہ وہ تقدیر پر ایمان رکھتا ہے. اور دوسرا درجہ ایمان بالقدر کا تفصیلی ہے، اور تفصیلی کا مطلب یہ ہے کہ علم کے مطابق
किसी भी बंदे मोमिन पर उसके मुताल्लिक उसके जो दर्जात हैं उन तमाम दर्जात के एतबार से उस पर ईमान कामिल रखना। और यहाँ ये बात वाज़ेह रहे कि तकदीर पर ईमान के, मैं आसान लफ्ज़ों में कहना चाहता हूँ, कुल 4 मरातिब हैं। पहला मर्तबा मर्तबे इल्म कहलाता है, यानी अल्लाह ताला को मा काना व मा यकून व मा लम यकुन लौ काना कैफ यकून, कि जो चीज़ें हो चुकी हैं, जो पेश आ रही हैं, कोई चीज़ पेश नहीं आ रही है, अगर पेश आती तो कैसे आती, गर्ज़े की तमाम तर बातों को, ज़मीन व आसमान के एक एक ज़र्रे को अल्लाह ताला पहले से जानता है। और अल्लाह ताला के पहले से जानने का मतलब और हमेशा से जानने का मतलब यह कि उसका कोई आगाज नहीं है। और ये ईमान का पहला दर्जा है। और इसके दलाइल बेशुमार है किताबुल्लाह में, जैसा कि यालमु मा बैना अयदीहिम व मा खल्फहुम वला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही यालमु मा फिस समावाति व मा फिल अर्द, और अन्नल्लाह क़द अहाता बिकुल्लि शैइन इल्मा इन्नल्लाह बिकुल्लि शैइन अलीम। और इस माने की आयत बेशुमार। और तकदीर का दूसरा मर्तबा मर्तबा किताबत कहलाता है। और इसका मतलब यह है कि हमें इस बात पर ईमान रखना है कि अल्लाह ताला ने तमाम तर अशिया की मकादीर को लिख दिया है किताब मुबीन के अंदर, लौहे महफूज के अंदर, इमाम मुबीन के अंदर, जैसा कि इसके दलाइल किताबुल्लाह में और सुन्नत रसूलुल्लाह में भरे पड़े हैं। बाज़ आयात मैंने पढ़ी, जैसा कि वकुल्ल शैइन अहसैनाहु फी इमाम मुबीन, वकुल्ल शैइन अहसैनाहु किताबा, इन्न ज़ालिका फी किताब, इन्न ज़ालिका फी किताबिन मिन क़ब्ल अन नबरअहा। और इस तरह के और दीगर नसूस से किताबुल्लाह के। और हदीस मशहूर है कि अल्लाह ताला ने मखलूक की तकदीर को आसमान व ज़मीन की पैदाइश साल पहले लिख दिया। इसका मुलख्खस ये है कि अल्लाह ताला ने कलम पैदा किया, उससे कहा कि लिख, उसने कहा क्या लिखूं? अल्लाह ताला ने कहा कि क़यामत तक जो कुछ होने वाला और जो भी पेश आने वाला है सबको लिख दो। तो गोया हम इस बात पर ईमान रखते हैं कि अल्लाह ताला ने तमाम अशिया को लौह महफूज में लिख रखा है। तकदीर के मरातिबे अरबा में से तीसरा मर्तबा मशीयत का। मशीयत का उर्दू में तर्जमा हम चाहत से कर रहे हैं, और इसी को इरादे आम्मा और मशीयत आम्मा, इरादे कौनिया कहा जाता है, जिसका अगर मैं आसान लफ्ज़ों में यह कहूँ कि इसका मतलब यह है कि भरी पड़ी हैं, जैसे कि इन्नल्लाह यफ़अलु मा यशा, अल्लाहु यफ़अलु मा यशा, अल्लाह यख़्लुक़ु मा यशा व यख्तार। ये तमाम दलाइल ये बताते हैं कि कायनात के ज़र्रे ज़र्रे में अल्लाह ताला की मशीयत की कारीगरी होती है। और इस तरह से बगैर उसकी मशीयत के एक पत्ते और अल्लाह के अलावा तमाम चीज़ें मखलूक है, और उनको अल्लाह ताला ही ने पैदा किया है और उसी ने नेस्ती से वजूद बख्शा है। अल्लाहु खालिकु कुल्लि शैइन व हुवा अला कुल्लि शैइन वकील, वल्लाहु खलक़कुम व मा तअमलून। अल्लाह ने हर चीज़ को पैदा किया, अल्लाह ने तुमको पैदा किया, तुम्हारे आमाल को पैदा किया। इसीलिए हमारा अकीदा यह है कि अल्लाह ताला ही खालिक़े आमाल इबाद फ़ाल इबाद है, और दलाइल बेशुमार हैं। और इस तरह से तकदीर का ये मतलब है। मैं बतौर इख्तिसार बात अपनी यूँ दोहराना चाहता हूँ, और ये बात याद रहे कि अल्लाह ताला की अज़मत, उसकी किब्रियाई के नाते तकदीर पर ईमान रखने में कोई मुश्किल नहीं। इसीलिए तकदीर का आसान तर्जुमा यह है कि अल्लाह ताला हर चीज़ को
اس کے وقوع اور وجود میں آنے سے پہلے ہی جانتا ہے۔ دوسری بات یہ کہ اللہ تعالی نے ان چیزوں کو، تمام چیزوں کو، مقادیر مخلوقات کو کتاب مبین لوح محفوظ میں لکھ دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی کے ارادے اور اس کی مشیت ہی کے تابع ہیں ہاں دنیا کی تمام چیزیں اور دنیا کے تمام چیزوں کا واقع ہونا یا نہ واقع ہونا۔ اور یہ بات کہ اللہ تعالیٰ ہی نے تمام اشیاء کو پیدا کیا ہے، ساری مخلوقات کا ہاں تنہا خالق وہی ہے۔ ان چاروں باتوں کو ہاں ماننے میں کیا قباحت ہے؟ جب کہ کبھی کہا جاتا ہے کہ تقدیر مشکل مسائل میں سے نہیں، کوئی مشکل مسائل نہیں۔ اگر اللہ تعالیٰ کی عظمت، اس کی قدرت، اس کے کبریائی کا یقین ہے، اس کی بڑائی کا یقین ہے، تو پھر اس کو ماننے میں کیا پریشانی کہ اللہ تعالیٰ ساری چیزوں کو پہلے سے جانتا ہے۔ اس کو ماننے میں، اس پر ایمان لانے میں کیا مشکل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو لکھ دیا ہے۔ اس کو ہاں ماننے میں کیا پیچیدگی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی کی مشیت کے ہاں تابع ہیں تمام چیزیں۔ اور یہ بات تو ہمارے ایمان کا حصہ ہے ہی کہ اللہ تعالیٰ ہی تنہا رب، خالق، مالک ہے، اسی نے تمام اشیاء کو وجود بخشا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ایمان بالقدر، کتاب و سنت کی روشنی میں فہم سلف کے مطابق رکھنے کی توفیق عطا فرما۔ یہاں پر ایک بات تنبیہ کی میں یہ کرنا چاہتا ہوں کہ علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے پھر ایمان بالقدر کے مسئلے کو ایک خاص فصل میں بیان کیا ہے۔ انشاءاللہ موقع پر مزید تفصیل سے باتیں بیان کی جائیں گی۔ بالخصوص مشیت کا جو مسئلہ ہے وہی سب سے زیادہ پیچیدہ رہا ہے کہ اس کے متعلق جبریہ اور قدریہ جیسے فرقے زیغ و ضلال کا شکار ہوئے، ان کے زیغ و ضلال کے اسباب کو واضح کیا جائے گا، اور اہل سنت والجماعت فرقہ ناجیہ اہل الحدیث کے مسلک حقہ